جائیں گے. ذرا محبتوں کے ساتھ کہیے اور ایک بلند آواز سے, یا رسول اللہ میں سنی ہوں, میں سنی ہوں, میں سنی ہوں علی الاعلان. کہتا ہوں زمانے سے نبی کا فیض, نبی کا فیض بڑھتا ہے ولی کے آستانے سے. اور مزہ لے لے کے کھاتا ہوں, مزہ لے لے کے کھاتا ہوں, مزہ لے لے کے کھاتا ہوں میں حلوہ کوہ نہیں.